बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वक्त तक जो रिमार्क्स सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री लाहौर से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल, मिस्टर जस्टिस मुनीब अख्तर, मिस्टर जस्टिस एजाजुल अहसन पर मुश्तमिल बेंच की जानिब से सामने आ रहे हैं, उनको देखकर बाज लोग ये कह रहे हैं कि हमजा तो गया। न सिर्फ ये कि बाज लोग ये कह रहे हैं बल्कि एक अदद मुनज़्ज़म अदलिया बल्कि बेंच मुखालिफ मुहिम भी शुरू कर दी गई है। क्या माजरा है, ये किस तरह से शुरू की गई है, कौन इसके पीछे है, ये भी मैं आपके सामने रखूंगा। इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी जारहियत को और तेज कर दिया है। फवाद चौधरी साहब ने गुफ्तगू की है और अपनी उस गुफ्तगू के जरिए फवाद चौधरी साहब ने जो चीजें सामने रखी हैं वो बड़ी तहलका खेज हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और मुस्लिम लीग नून के अता तारड़ एक बार फिर अपनी अंगुश्ते वुस्ता के साथ, दरमियानी उंगली के साथ जो है वो शायद वारिद होने को तैयार है, क्योंकि जिस तरह की गुफ्तगू उन्होंने की है उसके नतीजे में नजर ऐसा ही आ रहा है। सबसे पहली बात अदलिया के रिमार्क्स की। अदलिया की जानिब से जो चीजें हमारे सामने आई आज जब समाअत हुई, उससे पहले बल्कि रात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भरपूर मुजाहिरा किया। पाकिस्तान के तकरीबन सभी बड़े शहरों में, छोटे शहरों में ये मुजाहिरा हुआ और सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री लाहौर के बाहर बहुत बड़ा मुजाहिरा किया गया, दरखास्त दी गई। फिर पता ही चला हमें कि आज सुबह इस दरखास्त की समाअत होगी। ये सब चीजें तय हो जाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने मुजाहिरे खत्म कर दिए और आज सुबह जब समाअत शुरू हुई तो एक एक मंजर जो था वो मीडिया की जीनत बन रहा था। चीफ जस्टिस की आमद, मिस्टर जस्टिस एजाजुल हसन की आमद, मिस्टर जस्टिस मुनीब अख्तर इस्लामाबाद से लाहौर पहुंचे, उनकी आमद, और फिर उसके बाद समाअत शुरू हुई। जब समाअत शुरू हुई जो रिमार्क्स सामने आ रहे थे अदालत से वो बहुत ही अहम हैं। उन रिमार्क्स में जो चीजें हमारे सामने आई वो ये था कि हम सीखना चाहते हैं। बेंच ने कहा कि हम सीखना चाहते हैं, हमें बता दें दोस्त मजारी डेप्यूटी स्पीकर कि हमारे फैसले में किस पैराग्राफ में लिखा है कि उन्होंने जिन बुनियादों पर यह फैसला दिया है, ये 10 वोट रद्द किए हैं। और उनसे ये कहा गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एहतजाज करते हुए फौरी तौर पर हमजा शहबाज का हलफ हो गया। तो ये कहा गया कि नहीं, हमजा शहबाज का हलफ मैटर नहीं करता। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा। उन्होंने दोस्त मोहम्मद मजारी को तलब कर लिया और कहा तमाम रिकॉर्ड के साथ आ जाए, जबानी बात नहीं होगी, सब चीजें लेकर आए। और उन्होंने ये कहा कि हमारे फैसले में ऐसा कुछ नहीं लिखा जो डेप्यूटी स्पीकर ने कहा है। इसके बाद हुआ ये, अली जफर की दलाइल यहां पर मुकम्मल हुए। बेंच ने दोस्त मजारी को तलब कर लिया। जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो मुमकिन है कि दोस्त मजारी जो है वो पहुंचने वाले हों, पहुंच चुके हों, 2 बजे समाअत शुरू होनी है। तो ये सब कुछ हुआ और इन तमाम चीजों के नतीजे में फिर हमें नजर आई एक मुनज़्ज़म मुहिम। हम ख्याल बेंच नामंजूर, हैशटैग हम ख्याल बेंच नामंजूर, ये ट्विटर पे शुरू हुई। मुस्लिम लीग नून के मुख्तलिफ रहनुमा, जिनमें खुर्रम दस्तगीर शामिल हैं, अता तारड़ शामिल हैं, राना सनाउल्लाह शामिल हैं, मरियम नवाज शरीफ के सबसे अहम है मरियम नवाज शरीफ के पॉलिटिकल सेक्रेटरी जीशान मलिक ने तो खुद इस सिलसिले में ट्वीट्स किए और ये हैशटैग इस्तेमाल किया। मुस्लिम लीग नून के लोगों ने किया और फिर बहुत से सहाफियों ने यह हैशटैग इस्तेमाल किया और इस हैशटैग को इस्तेमाल करके हम ख्याल बेंच नामंजूर अदालत के इस अहम तरीन बेंच को मुतनाज़े बनाने की कोशिश की गई। अभी तक फैसला नहीं आया। इससे पहले भी हमें जब कौमी असेंबली बहाल कर दी गई थी तो रिमार्क्स से ये लग रहा था कि हम इंतखाबात की तरफ जा रहे हैं। सबको ये लग रहा था कि वो जो इमरान खान साहब ने कह दिया था बतौर वजीर आजम कि हम रिमार्क्स की तरफ, मिड टर्म इंतखाबात की तरफ जा रहे हैं, वही हो रहा है। लेकिन रिमार्क्स से ये सब कुछ लगने के बावजूद भी कौमी असेंबली बहाल हो गई थी, तो रिमार्क्स पर नहीं जाना चाहिए। ये जो मैंने थंबनेल में लिखा हमजा तो गया, ये नजर आ रहा है, लेकिन रिमार्क्स पर नहीं जाना चाहिए, फैसले पर जाना चाहिए। नून लीग अभी आंसू बहा रही है, नून लीग अभी आंसू ना बहाए, ये बहुत जल्दी है कि नून लीग आंसू बहा रही है। अता तारड़ साहब ने तो ट्विटर पे आके कह दिया कि मिस्टर जस्टिस एजाजुल हसन हर ऐसे बेंच में क्यों होते हैं जिसमें मुस्लिम लीग नून के खिलाफ कोई फैसला आ सकता है। तो मैंने अता तारड़ साहब को ट्विटर पे ही कहा कि आप खुद बेंच से पूछे और अगर बेंच का जवाब पसंद ना आए तो वो इशारा जो आपने पार्लियामान में किया था, पंजाब असेंबली में किया था, वो नाखुशगवार इशारा दोबारा कर दें। क्योंकि आप लोग तो कहते हैं पार्लियामान सुप्रीम, मैं कहता हूं सुप्रीम कोर्ट भी नहीं है, एक आम पाकिस्तानी सबसे ज्यादा सुप्रीम है। सुप्रीम अल्लाह ताला की जात, उसके बाद
پاکستان کے لوگوں کو آئین نے یہ حق تفویض کیا ہے، تو ایک عام پاکستانی کی جان، اس کا مال، اس کی حفاظت سب سے زیادہ سپریم ہے، سب سے زیادہ مقدم ہے، اور ریاست کا کام یہی ہے کہ وہ ان چیزوں کو یقینی بنائے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ سے بنے گا، آپ تو پارلیمان کو سپریم مانتے ہیں، تو آپ وہی اشارہ کر دیں عدالت میں جو آپ نے پہلے کیا تھا پارلیمان میں، پارلیمان تو زیادہ بڑی چیز ہے۔ تو بہرحال عطا تارڑ نے پھر آ کر بتایا کہ فل بینچ، فل کورٹ، تو فل کورٹ بنانے کا مطالبہ اٹارنی جنرل آپ کا ہے، آپ لوگ کریں، ایڈوکیٹ جنرل آپ کا ہے، آپ لوگ کریں، عدالت میں کریں۔ یہاں پریس کانفرنس میں بیٹھ کے یہ مطالبات کیوں کر رہے ہیں؟ مریم بی بی اور ان کے جتنے پرو صحافی ہیں وہ سب کے سب ٹویٹر پہ آ کے یہ مطالبات کیوں رکھ رہے ہیں؟ یہ مطالبات آپ کیجئے عدالت میں اور اس کو عدالت کے سامنے رکھیے۔ طاہر اشرفی صاحب نے بھی یہ مطالبہ جو ہے وہ ٹویٹر پہ دہرایا کہ فل بینچ بنایا جائے۔ تو پھر میں نے ان سے بھی سوال کیا، تو اس کے بعد انہوں نے یہ لکھ دیا کہ اگر فریقین مطمئن نہیں ہیں، تو اگر فریقین مطمئن نہیں ہیں تو پھر آپ یہ مطالبہ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ یہ بتائیں کہ فریقین مطمئن نہیں ہیں تو کیا جائے۔ لیکن بہرحال یہ سب کچھ ہو رہا ہے، نون لیگ کے آنسو نظر آ رہے ہیں، نون لیگ کے صحافیوں کے آنسو نظر آ رہے ہیں۔ ان حالات میں فواد چودھری صاحب نے جو گفتگو کی عدالت کے باہر وہ بہت عام ہے، اور فواد چودھری صاحب نے ایک بار پھر اسٹیبلشمنٹ پر تمام الزامات عائد کیے۔ فواد چودھری صاحب کے مطابق طاقتوروں کو پاکستان کے ساتھ کھلواڑ بند کر دینا چاہیے۔ فواد چودھری صاحب نے جو مزید باتیں کی ان میں انہوں نے بعض چیزیں ایسی کی کہ وہ بڑی ایسا لگتا ہے کہ تند و تیز ہیں، بڑی آتشی گفتگو فواد چودھری صاحب نے کی اور بہت زوردار گفتگو تھی۔ فواد چودھری صاحب نے جو باتیں کی ہیں ان میں فواد چودھری صاحب نے یہ بھی کہا، بینچ سے میں آپ کے سامنے ابھی یہاں پر کھول کر بتا دیتا ہوں آپ کو، کہ ایک کھلواڑ بند کیا جائے۔ دوسرا انہوں نے کہا امید ہے سپریم کورٹ سے انصاف ملے گا، نہیں ملے گا تو پھر لوگ اپنا راستہ خود بنائیں گے۔ طاقتوروں سے کہتا ہوں پاکستان کے ساتھ کھلواڑ بند کر دیں۔ اسٹیبلشمنٹ کے غیر ضروری ایڈونچر کے نتیجے میں پاکستان بہت بڑے بحران کا شکار ہے، یہ فواد چودھری صاحب نے کہا۔ اب عدالت نے بلا لیا ہے دوست مزاری کو تمام ریکارڈ کے ساتھ، اور عدالت کے ریمارکس سے یہ پتہ چل رہا ہے، آئین میں لکھا ہے، یہ عدالت کے ریمارکس سے پتہ چل رہا ہے کہ پارٹی ہیڈ اس کی ہدایات چلیں گی۔ دوست مزاری نے کہا تھا کہ وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں، معاف کیجیے گا، پارلیمانی ہیڈ کی ہدایات چلیں گی۔ دوست محمد مزاری کے ریمارکس سے پتہ چل رہا ہے کہ انہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلے سے یہ عکس کیا کہ پارٹی ہیڈ کی ہدایات پر یہ سب کچھ ہوگا، اور انہوں نے ووٹ مسترد کر دیے۔ سپریم کورٹ نے بتایا کہ دوست مزاری آئیں بتائیں ہم نے کہاں لکھا ہے، ہم نے نہیں لکھا۔ تو پھر اس کے نتیجے میں تو نظر یہ آ رہا ہے کہ حمزہ شہباز گیا۔ نون لیگ اب کیا کر سکتی ہے؟ نون لیگ اعتراض اٹھا سکتی ہے، اور نون لیگ کہہ سکتی ہے ہمیں بینچ پر اعتراض ہے، فل کورٹ بنا دیا جائے۔ اگر یہ اعتراض ہوگا تو اس کے نتیجے میں یہ اعتراض رد بھی ہو سکتا ہے، چانسز کم ہیں، فل کورٹ کی طرف جا سکتے ہیں، چانسز زیادہ ہیں۔ فل کورٹ بننے کے نتیجے میں ممکن ہے کہ پیر کے روز معاملہ چلا جائے، وگرنہ یہ معاملہ جو ہے وہ آج بھی فیصلہ آ سکتا ہے، یا آج کم از کم ایسا فیصلہ ضرور آ سکتا ہے کہ حمزہ وزارت اعلیٰ کے منصب پر نہ رہیں اور ہمیں جو ہے کوئی درمیانی صورت نظر آئے۔ یہ سب کچھ ممکن ہے۔ ان حالات میں آپ دیکھیے کہ دوست مزاری کو جو خط پہنچا چودھری شجاعت حسین کا، وہ ان کی جماعت کے لوگوں کو نہیں پہنچا، یہ ان کی جماعت کے لوگوں نے میڈیا پر آ کر ہر طرف آ کر بتا دیا۔ دوست مزاری نے اس خط پر جو لیڈرز کو نہیں پہنچا، پارلیمان میں موجود نمائندوں کو نہیں پہنچا، ان کے عمل نہ کرنے کا معاملہ اٹھایا ہے۔ یہ کیسا مذاق ہے؟ یعنی مجھے ایک ہدایت دی گئی ہے، وہ ہدایت مجھے ملی نہیں، اور وہ ہدایت اس شخص کو مل گئی جس کو اس پر فیصلہ کرنا ہے، تو پھر میں عمل درآمد کیسے کروں گا؟ یہ مذاق کیا گیا، اور اس مذاق کو دوست مزاری کی جانب سے اور اس طرح سے سمجھ لیجئے کہ اس پورے سسٹم کی جانب سے تسلیم کیا گیا۔ بات یہ ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان آئے، وہ نہیں چاہتے کہ کوئی طاقتور ہو، اتنا طاقتور ہو کہ عوام سب سے پہلے اس کو سامنے رکھے۔ وہ نہیں چاہتے کہ جس طرح سے لوگ 17 جولائی کو نکلے اس طرح سے نکلیں۔ وہ نہیں چاہتے کہ جو پنجاب میں سینٹرل پنجاب کی طاقت مسلم لیگ نون کے پاس رہنی چاہیے، اس بات کو کا پرچار کرنے والے جو لوگ ہیں ان لوگوں کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑے۔ وہ نہیں چاہتے کہ کسی بھی صورت عوام کے پاس تمام فیصلے اور تمام طاقت چلی جائے، وہ طاقت سے محروم نہیں ہونا چاہتے۔ تو یہ جو حالات ہیں، ان حالات میں بہت مشکل ہے کہ چیزیں اتنی آسانی سے ٹھیک ہوں، لیکن ناممکن نہیں ہے کیونکہ طاقت عوام کے پاس ہے۔ یہ پاکستان کا
آئین کہتا ہے اور طاقت عوام کے پاس ہے، یہ قانون فطرت کہتا ہے، کیونکہ اللہ نے بندے کو اپنا نائب بنا کر بھیجا ہے، اور یہ جو مسلط کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو ہمیشہ ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے، اب بھی دیکھنا پڑے گا انشاءاللہ۔ کچھ ہی دیر کی بات ہے، آج کا دن ہنگامہ خیز ہے، ممکن ہے میں آپ سے ایک سے زائد بار مخاطب ہوں، ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔